ہندوستان نے آج ایک جارحیت کی ہے پاکستان کے خلاف. میں اس کو گریو ایگریشن کہوں گا. ہم نے بارہا ان کو یہ کہا, ہم نے دنیا کو ہم مطلع کرتے رہے کہ یہ حرکت ہو سکتی ہے, لیکن انہوں نے آج پاکستان کے خلاف جارحیت کی ہے. نمبر ایک, یہ لائن آف کنٹرول کی وائلیشن ہے. اس کو میں لائن آف کنٹرول کی وائلیشن تصور کرتا ہوں, اور پاکستان ایک مناسب جواب کا حق اور رائٹ ٹو سیلف ڈیفینس رکھتا ہے. ابھی 11 بجے وزیر اعظم نے اجلاس بلایا ہے, میں اس اجلاس پہ جا رہا ہوں اور دفتر خارجہ کا نقطہ نظر ان کی خدمت میں پیش کروں گا.